حکومت خیبر پختونخوا کا انقلابی قدم، صحت انصاف کارڈ، عوام کے بہتر مفاد میں۔ مردان، مالاکند، کوہاٹ اور چترال میں جاری صحت سہولت پروگرام کا دائرہ کار اب صوبے کے تمام اضلاع تک بڑھایا جا رہا ہے۔ پروگرام کے تحت پورے صوبے کی 50% سے زائد آبادی کو صحت انصاف کارڈ فراہم کیے جا رہے ہیں۔ اب کسی بھی بیماری یا حادثے کی صورت میں منتخب کردہ سرکاری اور نجی ہسپتالوں میں فی خاندان سالانہ 5,40,000 روپے تک کے علاج معالجے کی سہولیات بالکل مفت فراہم کی جا رہی ہیں۔ صحت کی سہولیات پہنچیں گی اب ہر گھر، کیونکہ ہمارا عزم تحفظ، صحت، خوشحالی،